बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पिछले कई दिनों से आप देख रहे हैं कि चीन की ऐसी टेक्नोलॉजीज सामने आ रही हैं कि भारत इंतहाई परेशान है, अमेरिका परेशान है कि इसका मुकाबला करें तो कैसे करें। आज चीन ने भारत को एक और बहुत बड़ी धमकी दी है कि वो मौसम के ज़रिए भारत पर हमले करेगा और पूरा भारत उसकी लपेट में है। इस खबर की तफसील आपको देंगे और फिर उसके बाद हम आपको इसी तरह की एक और बड़ी शानदार खबर बताएंगे जिसकी वजह से अगर आज के बाद कोई पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा तो पाकिस्तान से पहले चीन और रूस उसको जवाब देंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। चीन का वेदर मॉडिफिकेशन सिस्टम इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा वेदर मॉडिफिकेशन सिस्टम है और इसकी तरफ से एक बहुत बड़ी धमकी आई है भारत को इस वक्त चीन ने इतना परेशान किया हुआ है। भारत जो खुद को एक बहुत बड़ी कौम और बहुत बड़ी ताकत समझता था, उसको समझ नहीं आ रही कि किस तरीके से वो चीन का मुकाबला करे। हर तरह का असलहा वो दुनिया से ख़रीद रहा है, लेकिन चीन ऐसी नई चीज़ें लेकर आ रहा है कि भारत को समझ ही नहीं आ रही कि वो मुकाबला कैसे करे। कभी तो वो डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स ले आता है जो ना नज़र आते हैं, जिनका वार दिखाई भी नहीं देता। फौजियों की हालत फौरी तौर पर ख़राब हो जाती है, वो लड़खड़ा कर गिरते हैं, कई को फालिज हो जाती है, कई को हार्ट अटैक हो जाता है, कई माजूर हो जाते हैं। उनको समझ नहीं आती कि हमला कहाँ से हुआ, कैसे हुआ, ना कोई धमाका हुआ, ना कुछ नज़र आया। कभी वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स वेपन्स ले आते हैं जिससे दूसरे दुश्मन मुल्क का सारा असला जो है वो जैम हो जाता है, कम्युनिकेशन सिस्टम जैम हो जाता है, हवा में उड़ते तैयारे बेकार हो जाते हैं। और ऐसी कई टेक्नोलॉजीज चीन ने पाकिस्तान को भी दी हुई हैं, क्योंकि 27 फरवरी को भी भारत को कुछ समझ ही नहीं आया था कि अभिनंदन को समझ ही नहीं आया कि वो पाकिस्तानी हदूद में घुस चुका है, उसका पीछे से कम्युनिकेशन सिस्टम कैसे जैम हो गया है, उसका पीछे से कोई राब्ता ही नहीं था। इसी तरह अभी हाल ही में पिछले हफ्ते एक हंगामा मचा था पूरे भारत में कि पाकिस्तानी तैयारा भारतीय हदूद के अंदर दाखिल हुआ है और कई किलोमीटर अंदर आया है और भारत की जो खुफिया इंफॉर्मेशन जो पाकिस्तान को चाहिए थी वो सारी लेकर वापस चला गया है। और ये रडार्स में नज़र क्यों नहीं आया, बाद में अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए उन्होंने वो खबर डिलीट कर दी। फिर अभी जो चीन का चांद का मिशन था जिससे पूरी दुनिया हैरान हो गई, इन सब चीज़ों पर हमने आपको वीडियोस बनाकर दी हुई हैं। और अभी कल की जो वीडियो हमने आपको बना के दी जिसमें वो सुपर सोल्जर्स बना रहा है, जिनको ना दर्द होगा, ना उनको थकावट होगी, ना उनको डर लगेगा, ना खौफ आएगा, ना वो कभी थकेंगे, ना उनको भूख लगेगी। ह्यूमन टेस्टिंग के ज़रिए ऐसी सलाहियत वो डाल रहा है अपने फौजियों के अंदर। तो ऐसे मुल्क का मुकाबला भारत कैसे करेगा? भारत को एक ही आसरा है कि उसके साथ अमेरिका है, उसके साथ ऑस्ट्रेलिया है, उसके साथ जापान है, लेकिन उसको ये नहीं पता कि वो खुद परेशान है कि चीन से कैसे मुकाबला किया जाए, चीन से कैसे बचा जाए। वेदर मॉडिफिकेशन सिस्टम एक बहुत ही पुराना सिस्टम है जिस पर जेनेवा कन्वेंशन में बैन लगा था, लेकिन अमेरिका इसको अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करता रहा है। लेकिन बताया जाता है कि चीन का जो ब्यूरो ऑफ वेदर मॉडिफिकेशन सिस्टम है वो इंतहाई जदीद है और उसमें कई नई टेक्नोलॉजीज आ गई हैं। अब चीन ने दावा किया है कि वो भारत से 1.5 गुना ज़्यादा रकबा जो है वो कवर कर सकता है अपने इस वेदर मॉडिफिकेशन सिस्टम के ज़रिए। यानी वो पूरे भारत को भी कवर कर सकता है, बल्कि उससे ज़्यादा इलाके को कवर कर सकता है। वो जब चाहे भारत में ज़लज़ले, तूफ़ान, सैलाब, बिजलियां गिरवा सकता है उनके तैयारों पर, उनके बेसिस के ऊपर। और अगर वो चाहे तो इन हमलों को तस्लीम करेगा, अगर वो चाहे तो इन हमलों की जिम्मेदारी भी नहीं लेगा और भारत कुछ भी नहीं कर सकेगा। भारतीय पानियों पर ऑलरेडी वो डैम बना रहा है जिसमें भारत में खुश्कसाली आ सकती है। भारत ने जो ढेरों पर रूसी असलहा जमा किया हुआ है, जिसमें आधे से ज़्यादा तो पहले से ही नाकारा है, जो बाकी मौजूद भी है वो असलहा भारत के काम कैसे आएगा, इन टेक्नोलॉजीज़ का मुकाबला कैसे किया जाएगा। आखिर में यही होना है कि भारत ने घुटनों पर जाकर चीन से माफिया मांगनी है और उससे कहना है कि जितना इलाका हमसे लेना है तुम वैसे ही ले लो। लेकिन तब भी चीन की मर्जी होगी कि वो भारत की ये बात भी मानता है या नहीं। अब अगली खबर हम आपको ऐसी खबर दे रहे हैं कि आज के बाद अगर पाकिस्तानी फौज हाथ पे हाथ रख कर भी बैठी रहे और कोई दूसरा मुल्क पाकिस्तान पर हमला कर ले तो पाकिस्तान के लिए चीन और रूस लड़ेंगे।
روس جب کسی زمانے میں سپر پاور ہوا کرتا تھا تو اس کا ایک ہی خواب تھا کہ اگر کراچی اور گوادر تک اس کو گرم پانیوں تک اس کو رسائی مل جائے تو کیا ہی بات ہو جائے، پھر وہ پوری دنیا پر راج کرے گا۔ اور اس کے لیے اس نے افغانستان پر حملہ کر دیا تھا۔ اگلا ٹارگٹ اس کا پاکستان تھا، لیکن پاکستان نے افغانستان میں ہی روس کا وہ حال کیا کہ وہ دن اور آج کا دن کہ روس نے دوبارہ اس بارے میں سوچا ہی نہیں، لیکن اس دوران وہ بھارت کے ساتھ اتحادی تھا، وہ بھارت کا ساتھ دیتا رہا۔ بلوچستان میں جو بھارت کی ایکٹیویٹیز تھیں اس کو کچھ امید تھی کہ مستقبل میں شاید کچھ ایسا ہو جائے کہ بلوچستان پاکستان کے ہاتھ سے نکل جائے۔ تو بلوچستان آپ جانتے ہیں اس پر امریکہ کی بھی نظر ہے، اس پر بھارت کی بھی نظر ہے، اس کے اندر کے جو خزانے ہیں، اور سب سے بڑی چیز گوادر جو تجارتی لحاظ سے دنیا کا اہم ترین پوائنٹ ہے، لیکن اس میں بھی روس کو کوئی خاص کامیابی دکھائی نہیں دے رہی تھی مستقبل قریب میں۔ اب جہاں تک پاکستان کی بات ہے، تو جہاں تک طاقت کی بات ہے تو اس میں تو پاکستان خود کفیل ہے، لیکن معاشی حالت پاکستان کی اتنی خراب ہے کہ پوری دنیا اس وقت پاکستان کو کہہ رہی ہے کہ آپ نے عربوں کے ساتھ تعلقات خراب کر لیے ہیں، اب آپ کا کیا ہوگا؟ حالانکہ ہمارے ساتھ تعلقات میں عربوں کو فائدہ تھا۔ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے سیکیورٹی، جو ہم عربوں کو دیتے تھے، اور جہاں تک بات معیشت کی آ جاتی ہے تو وہاں بھی ہم عربوں کو فائدے دیتے رہے ہیں۔ ایسے معاہدے ہوئے ہیں جن میں عربوں کو ہی فائدہ ہو رہا تھا، ہمارے حکمرانوں کی جیبوں میں کچھ کمیشنز جا رہی تھی، لیکن ان معاہدوں میں فائدہ عربوں کا ہی ہو رہا تھا۔ تو پاکستان کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان اب ایسے دوست بنا رہا ہے جن کے ساتھ برابری کے تعلقات ہیں، جیسے ترکی ہے، ملیشیا ہے، چین ہے، اور اب روس بھی ہونے جا رہا ہے، جو پاکستان کو فار گرانٹیڈ نہیں لیتے، کیونکہ پاکستان سے ہر ملک نے فائدہ لیا ہے، پاکستان کو فائدہ دیا نہیں ہے۔ اور پاکستان کے لیے جتنی بڑی اور جتنی خطرناک لابیز بنی ہے، ان میں پاکستان ہی تھا جو اکیلے لڑتا رہا اور سنبھل گیا۔ تو پاکستان نے ایک بہت بڑی پلاننگ کی چائنا کے ساتھ مل کر، یہ سی پیک کا جو اس کو روٹ دیا، جو گلگت بلتستان سے شروع ہوتا ہے جہاں پر بھارت کی نظر تھی، اور ختم ہوتا ہے گوادر پر بلوچستان میں، وہاں بھی بھارت کی نظر تھی اور کئی دوسرے ممالک کی بھی نظر تھی۔ اور سی پیک جو ہے وہ چین کے لیے شہرگ بن گیا ہے، تو اب بھارت اس پر نظر ڈالنے کی کوشش بھی کرے گلگت بلتستان پر یا بلوچستان پر، تو پاکستان سے پہلے چین کھڑا ہو جاتا ہے۔ اب بات ہے روس کی۔ روس کے ساتھ ہمارے تب سے تعلقات خراب ہیں جب اس نے افغانستان پر حملہ کیا تھا، اور اس کے بعد کئی کوششیں کی گئی، نواز شریف نے بھی کوشش کی، بے نظیر بھٹو نے بھی کوشش کی، جنرل پرویز مشرف نے بھی کوشش کی، پھر جنرل راحیل کے دور سے کچھ حالات نارمل ہونا شروع ہوئے، اور پھر جب عمران خان کا دور آیا تو ولادیمیر پوٹن جو کہ روس کے صدر ہیں، ان کی عمران خان کے ساتھ ہمیں بڑے اچھے ان کے تعلقات نظر آئے، ان کی دوستی ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی دی۔ پھر ایک طرف روس اور چین کا اتحاد تھا، دوسری طرف چین اور پاکستان کا اتحاد تھا، اور روس کا جو بڑا اتحادی بھارت تھا اس کے ساتھ پاکستان کی وجہ سے چین کی بھی دشمنی ہو گئی، پاکستان کی بھی اس سے دشمنی ہے۔ جب چین کی اور بھارت کی کشیدگی شروع ہوئی تو روس کا جو بہاؤ تھا وہ چین کی طرف تھا، بھارت کی طرف نہیں تھا، تو بھارت نے بھی روس کو چھوڑ دیا اور امریکہ کے ساتھ چلا گیا، بیکا ایگریمنٹ ہو گیا، جو عرب ممالک تھے وہ بھی امریکہ کے ساتھ چلے گئے، تو روس ایک طرح سے اکیلا ہو گیا تھا۔ تو روس نے دیکھا کہ اگر وہ بھارت کا ساتھ چھوڑ دے تو وہ ایک بڑے مضبوط بلاک میں آ سکتا ہے، پاکستان، چین، ایران اور ترکی والے بلاک میں۔ چین کے ساتھ آلریڈی اس کے تعلقات بہت زیادہ اچھے تھے۔ اس پر پاکستان نے روس کو آفر کی کہ اگر وہ چاہے تو گرم پانیوں تک رسائی حاصل کر سکتا ہے لیگل طریقے سے، جو پہلے وہ لڑائی کے ذریعے حاصل کرنا چاہتا تھا، اب وہ لیگل طریقے سے حاصل کر سکتا ہے، وہ ہمارے روٹس استعمال کر سکتا ہے، ہمیں اس کا معاوضہ دے گا۔ اور اب صرف روس ہی نہیں، پورے یوریشین کا جو اکانومک یونٹ ہے وہ سی پیک سے کنیکٹ ہونے جا رہا ہے، اور جتنے بھی یوریشین ممالک ہیں ان کا جو تجارتی مرکز ہوگا وہ گوادر ہوگا۔ اندازہ کریں کہ یہ کتنی بڑی خبر ہے۔ اب روس پاکستان کو ہر طرح کا اسلحہ بھی دے گا، جس طرح کہ چین دینے کو تیار ہے، پاکستان کی ہر طرح کی مدد بھی کرے گا، اور اگر پاکستان کی طرف کوئی بری نظر سے دیکھے گا تو پاکستان سے پہلے چین اور روس کی جان جائے گی۔ 71 ممالک کے مفادات ہیں اس سی پیک میں، تو آپ خود اندازہ کریں کہ پاکستان کی کیا اہمیت ہوگی۔ بھارت جو اس خطے میں چھایا ہوا تھا، اس وقت وہ پورے خطے میں اکیلا ہو کر رہ گیا ہے، اب وہ صرف امریکہ اور عربوں کی طرف دیکھ رہا ہے، اور وہ بھی پاکستان کے ساتھ تعلقات خراب نہیں کرنا چاہتے۔
ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔